کا مجھے تیبا میں بھولا لولا کا میرے آقا مجھے تیبا میں بھولا لولا آج دونوں ہاتھ نبی کے نام پہ وہ اٹھائے جس نے ایک بار بھی زیارت کی ہے بابا جی خادم حسین رضوی صاحب کی، جو محبت کرتا ہے نا اس نام کے ساتھ کہے گا اس در پہ جانے کے لیے اللہ کرے سارے چلے جائیں۔ آقا اللہ میرے آقا مجھے تیبا میں بولا لولا آقا میرے آقا مجھے تیبا میں بولا لولا مدینہ سردار ہے مدینہ
سيدنا يوسف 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 يوسف